अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रऊफ़ राना अपने डिजिटल चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। डायबिटीज़, शुगर, ख़ास तौर पर टाइप 2 डायबिटीज़ दुनिया भर में एक बढ़ता हुआ मसला है। बहुत से लोग अपने शुगर की जो सतह है उसको खून में कम करने के लिए घरेलू इलाज, घरेलू टोटके अक्सर तलाश करते रहते हैं। पाकिस्तान और दूसरे जितने भी एशियाई ममालिक हैं, ऐसे देसी टोटके शुगर को काबू करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अगरचे ये काफ़ी हद तक कारआमद भी हैं, लेकिन इन टोटकों को इलाज का मुतबादिल नहीं समझना चाहिए। हाँ, ये बात ठीक है कि आपके इलाज में ये मुआवन हो सकते हैं। अगर आप शुगर का इलाज, शुगर की अद्वियात या इंसुलिन का इस्तेमाल कर रहे हैं और आप इन देसी टोटकों का भी इस्तेमाल करें तो आपकी शुगर बेहतर तौर पर कंट्रोल हो सकती है। ये नहीं है कि आप अपने उस इलाज को छोड़कर सिर्फ इन देसी टोटकों पर या जो देसी अद्वियात हैं या हर्बल मेडिसिन्स हैं इस पर इन्हिसार करें। ये हर्बल चीज़ें, ये देसी टोटके आपके फ़ायदे के में सप्लीमेंट का काम कर सकते हैं, इनको फ़ायदा दे सकते हैं, अपनी शुगर को कम कर सकते हैं, लेकिन ये एक वाहिद इलाज नहीं हो सकता। आज हम इन्हीं कुछ जो रवायती जो इलाज हैं उनमें इस्तेमाल होने वाले, देसी टोटकों में इस्तेमाल होने वाले उन हर्ब्स का ज़िक्र करेंगे, उन चीज़ों का ज़िक्र करेंगे जो शुगर को कंट्रोल करने के लिए मुआवन और मददगार हो सकती हैं, जिसकी वजह से आपके खून के अंदर शुगर लेवल कंट्रोल में रह सकता है, कम रह हो जाता है। सबसे पहले नंबर पर आता है मेथी दाना। मेथी दाना एक आम इस्तेमाल होने वाली चीज़ है जो हमारे किचन में मौजूद होती है। शुगर की सतह को कंट्रोल करने के लिए इसके फ़वाइद बहुत सारे हैं। मेथी दाना के अंदर एक जो है वो फाइबर से भरपूर होती है जो कि शुगर को आहिस्ता आहिस्ता जज़ब करवाती है। इसलिए ये खून के अंदर जो शुगर की जो सतह है उसको कंट्रोल करती है। इसका तरीका इलाज बहुत ही आसान है कि 1 चम्मच में जो मेथी दाना है रात भर पानी में भिगो कर रख दें, सुबह के वक़्त खा लें। इन बीजों का पाउडर बनाकर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको रात भिगो के रख दें और उसको सुबह खा लें। किसी भी तरीके से इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, खाने में मिलाकर भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। यह अमूमी तौर पर महफूज होता है, मगर जो प्रेग्नेंट खातून हैं, हमला ख़वातीन हैं, उनमें इसका इस्तेमाल थोड़ा कम करना चाहिए, क्योंकि अगर वो इसका इस्तेमाल करेंगी तो उनकी शुगर ज़्यादा ड्रॉप भी हो सकती है, जो उनके बच्चे की सेहत के लिए ठीक नहीं है। अब हम बात करते हैं दूसरी एक चीज़ करेला के मुतालिक, जो एक सब्ज़ी है और हमारे यहाँ अमूमी तौर पर इस्तेमाल की जाती है। करेला जायके के अंदर कड़वा होता है। ये अपनी कुदरती सलाहियत में खून में शुगर की सतह को कम करता है। अगर आप इसको खाएं तो आपको बहुत ज़्यादा कड़वा महसूस करता है। इसके अंदर ऐसे कंपाउंड होते हैं जो कि इंसुलिन के जैसे ही होते हैं। जिस तरह इंसुलिन ब्लड के अंदर शुगर को कम करती है, इसी तरह ये भी शुगर की सतह को कम करता है। इसको आप किसी भी तरीके से खा सकते हैं। आप इसकी सब्ज़ी बनाकर इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको सलाद के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। कुछ लोग इसका पानी निकाल कर भी पीते हैं, अगरचे वो बहुत कड़वा होता है लेकिन जो आपकी डायबिटीज़ में इंतहाई मददगार होता है। कुछ लोग इसका जब मौसम नहीं होता तो उसके पाउडर बनाकर रख लेते हैं और वो पाउडर भी इस्तेमाल करते रहते हैं। अगरचे टनल फार्मिंग के दौर में आजकल तो ये 12 महीने दस्तयाब होता है। आप इसे वक्तन फ़वक्तन हफ्ते में 2-3 बार सब्ज़ी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो डायबिटीज़ के है, जो आपकी शुगर की मिकदार है, वो खून के अंदर इंतहाई ठीक रहेगी और आपके इलाज के लिए ये एक मुआवन और मददगार रहेगा। अब हम बात करते हैं दारचीनी की। हमारे गरम मसालों में दारचीनी को बहुत अहमियत की हामिल है। ये एक बहुत ही अच्छी खुशबू होती है। हमारे गरम मसालों में, हमारे किचन के अंदर ये मौजूद होती है। ये शुगर की सतह को कम करने के लिए बहुत ही मौजू होती है। इसके अंदर ऐसे केमिकल पाए जाते हैं जो इंसुलिन की रेजिस्टेंस को बढ़ाते हैं। आप यूँ समझ लिए कि इंसुलिन की हसासियत को बढ़ाते हैं, इंसुलिन के काम करने की सलाहियत को बढ़ाते हैं। टाइप 2 के बहुत सारे मरीज़ ऐसे होते हैं जिनके अंदर इंसुलिन मुनासिब मिकदार के अंदर पैदा हो रही होती है, लेकिन वो इंसुलिन की हसासियत नहीं होती, इंसुलिन काम नहीं कर सकती। इंसुलिन ने जिस जगह जाकर काम करना होता है, जिस कमरे के अंदर जाके काम करना होता है, वहाँ का दरवाज़ा बंद होता है, क्योंकि उसकी जो रेजिस्टेंस है वो डेवलप हो चुकी होती है। ये उसकी रेजिस्टेंस को, इंसुलिन की रेजिस्टेंस को ख़त्म करता है, इंसुलिन के काम करने की सलाहियत को ज़्यादा करता है। इस तरीके से दारचीनी शुगर को कम करने में अपना रोल प्ले करती है। दारचीनी का इस्तेमाल किसी भी तरीके से किया जा सकता है। इसके पाउडर को खाने पर या सलाद पर छिड़क कर इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर इसको चाय के अंदर इस्तेमाल किया जाए या कहवे के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाए, तब भी इसका एक बेहतरीन जायका होता है और इसको आप दिन में 2 या 3 दफ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं।
ہاں اس کی بہت زیادہ مقدار جگر کے مسائل پیدا کر سکتی ہے، لیکن ایسے لوگ جو جگر کے عارضے میں مبتلا ہو انہیں اس کا استعمال کم کرنا چاہیے، لیکن ایسے بندے جو صحت مند ہوں، جن کو جگر کا کوئی عارضہ نہ ہو، وہ اس کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی اس کے استعمال میں اعتدال ضروری ہے۔ اگر اس کا زیادہ بے تحاشا استعمال کیا جائے، بے تحاشا پاؤڈر کی شکل میں استعمال کیا جائے تو معدے میں جلن کی کیفیت ہو سکتی ہے، اس لیے مناسب مقدار میں اس کا استعمال کرنا چاہیے۔ اب ہم بات کرتے ہیں آملہ کی۔ آملہ ہندوستان میں، انڈیا میں، پاکستان میں بہت زیادہ مشہور ہے۔ یہ ہم بالوں کی صحت کے لیے اس کو بہترین جانتے ہیں اور اپنی سکن کی صحت کے لیے بھی بہترین جانتے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی بہترین اینٹی آکسیڈنٹ ہے، خون کے میں جو موجود فاسد مادے ہوتے ہیں اس کو خارج کرتا ہے۔ آملے کا استعمال جو خون کے اندر شوگر ہے، گلوکوز کی سطح کو کم کرنے کے لیے بھی دیکھا گیا ہے۔ اگر آملے کا استعمال کیا جائے، آملے کا جوس پیا جائے، آملے کا رس پیا جائے یا آملے کو پاؤڈر بنا کر استعمال کیا جائے تو یہ خون کے اندر شوگر کی جو مقدار ہے اس کو کم کرتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ہلدی کی۔ ہلدی ایک طاقتور اینٹی انفلیمیٹری ہے، یہ ایک اینٹی بائیوٹک پراپرٹی بھی رکھتا ہے، اینٹی وائرل پراپرٹی بھی رکھتا ہے۔ یہ ایک بہترین جو ہرب ہے، اس کو اگر ڈائبٹیز کے میں دیکھا جائے تو یہ ڈائبٹیز کو کم کرنے کے لیے، خون میں شوگر کی سطح کو کم کرنے کے لیے بھی بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اس کے اندر موجود ایسے کیمیکلز ہوتے ہیں جو خون کے جو شوگر کی سطح کو بڑھنے نہیں دیتے، اس کو کم رکھتے ہیں، انسولین کے ریزسٹنس کو زیادہ کرتے ہیں، اور انسولین اپنے کام کرنے کی صلاحیت میں جیسے اضافہ ہوتا ہے تو زیادہ مقدار کے اندر وہ شوگر کو کنورٹ کرتی ہے اور خون کے اندر شوگر کو کنٹرول کرتی ہے۔ اس لیے ہلدی کا روزانہ استعمال بہترین ہوتا ہے۔ ہم اسے کھانے میں استعمال تو کرتے ہی ہیں، اگر کھانے میں استعمال کے ساتھ ساتھ ہم گرم ہلدی والا دودھ، جو کہ ہمارا ایک روایتی ڈرنک ہے جسے آج کل گولڈن ملک بھی کہتے ہیں، اگر اس صورت میں استعمال کریں تو بھی اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کڑی پتہ کی۔ کڑی پتہ بھی ایک مقبول جڑی بوٹی ہے جو کہ ہمارے گرم مسالے میں استعمال ہوتی ہے، ہمارے کچن کے اندر موجود ہوتی ہے۔ اس کے اندر بھی ایسے کیمیکل ہوتے ہیں جو انسولین کی جو پیداوار ہے اس میں اضافہ کرتے ہیں۔ جیسے انسولین کی پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے ویسے ہی شوگر جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ روزانہ صبح کے وقت چند پتے کڑی پتہ کے کھائے جا سکتے ہیں۔ اس کو کھانے میں استعمال کیا جا سکتا ہے، اس کو پاؤڈر کے فارم میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ روزانہ کڑی پتے کا استعمال شوگر کی سطح کو مینٹین رکھنے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ ایک بہت اہم چیز ہے ادرک۔ ادرک ہمارے ہاں اکثر استعمال ہوتا ہے، یہ بھی ایک بہت بہترین اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے، اینٹی انفلیمیٹری بھی ہے، اس کے اندر اینٹی وائرل اور اینٹی بیکٹیریل پراپرٹیز بھی پائی جاتی ہے۔ اس کی ایک بہترین بات شوگر کے مرض میں یہ ہے کہ یہ انسولین کی حساسیت کو، انسولین کے ریزسٹنس کو بہتر کرتا ہے، انسولین کے کام کرنے کی سطح کو بہتر کرتا ہے۔ جیسے انسولین کام بہتر طریقے سے کرتی ہے تو خون کے اندر شوگر کی جو سطح ہے وہ کنٹرول میں رہتی ہے۔ اگر روزانہ ادرک کا استعمال کیا جائے، بہتر ہے کہ اسے ویسے بھی کروڈ فارم میں بھی کھایا جا سکتا ہے، سالن کے اندر اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر اس کی چائے یا اس کا قہوہ بنایا جائے اور روزانہ دن میں 2 یا 3 دفعہ اس کا استعمال کیا جائے ہر کھانے کے بعد، تو یہ ایک بہترین معاون اور مددگار ثابت ہوگا آپ کے خون کے اندر شوگر کی سطح کو کم کرنے کے لیے۔ اس کے ساتھ تلسی کا بھی ایک بہترین فائدہ ہے، آپ تلسی کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اور ایلو ویرا جو ہم اکثر جانتے ہیں کہ سکن کے لیے بہترین ہوتا ہے، وہ بھی شوگر کے لیے بہترین ہوتا ہے۔ یہ ایلو ویرا بھی سوزش کو کم کرتا ہے، خون میں شوگر کی سطح کو کم کرنے میں مددگار دیتا ہے۔ اس کے اندر بھی ایسے کمپاؤنڈ ہوتے ہیں جو انسولین کے ریزسٹنس کو بہتر کرتے ہیں، اس کی حساسیت کو بہتر کرتے ہیں اور خون میں جو شوگر کی جو سطح ہے اس کو مینٹین کرتے ہیں۔ ایلو ویرا کا رس روزانہ کی مقدار میں پیا جا سکتا ہے، لیکن چونکہ یہ کڑوا بہت زیادہ ہوتا ہے اس لیے شاید اس کا استعمال پاسبل نہ ہو، لیکن اگر آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں تو یہ بھی شوگر کی سطح کو کم کرنے کے لیے بہترین ہے۔ اگر آپ اس کی جیل لے لیں اور جیل کو تھوڑا سا گرم کر کے بھی کھایا جا سکتا ہے، لیکن یہ بتا دوں کہ یہ کڑوا بہت ہوتا ہے، اس لیے اس کو استعمال کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے۔ دیسی ٹوٹکے شوگر کو کم کرنے میں معاون اور مددگار ہوتے ہیں، لیکن میں پھر بتا دوں کہ انہیں واحد علاج کے طور پر استعمال نہیں کرنا چاہیے کہ میں ان میں سے کوئی بھی ٹوٹکا استعمال کر لوں اور میں اور کوئی ادویات کا استعمال نہ کروں، اس سے آپ کی شوگر کی کمپلیکیشن ہو سکتی ہے۔ آپ کی یہ دیسی ٹوٹکے علاج میں تو معاون ہو سکتے ہیں، لیکن اکیلے یہ اتنے فعال نہیں ہو سکتے
کہ آپ کے جسم کے اندر شوگر کی سطح کو کنٹرول کریں۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ ان میں سے وقتاً فوقتاً کوئی بھی چیز جو میں نے آپ کو بتائی ہے وہ استعمال کرتے رہیں، اپنی ادویات کا بھی استعمال کرتے رہیں، یا آپ کی ادویات کی سے جب آپ کھا رہے ہوتے ہیں تو شوگر کی سطح مینٹین رہتی ہے، آپ کے اندر شوگر کی کمپلیکیشن نہیں ہوتی، ان کنٹرول ڈائبٹیز نہیں ہوتی، بہت زیادہ جو ہے ادویات کا استعمال نہیں کرنا پڑتا، چند ادویات کے ساتھ یا ایک آدھی دوا کے ساتھ ہی آپ کی شوگر مینٹین رہتی ہے اگر آپ ان نسخوں کا، ان ٹوٹکوں کا استعمال کریں۔ مجھے امید ہے کہ میری یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ اللہ آپ کو اور آپ کے تمام اہل خانہ کو صحت والی زندگی عطا کرے۔ اللہ حافظ۔